بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. ناظرین کرام، جیسا کہ اس سے پہلی مجلس میں آپ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 21 اور 22 کی تفسیر سنی ہے، آیت کریمہ وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَاتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، اس آیت میں اللہ نے مشرکین اور کفار کو خصوصیت کے ساتھ، اور یہود و نصارہ اور منافقین کو عمومی طور پر چیلنج کیا ہے کہ اگر قرآن کی حقانیت میں شک ہے، اس کی صداقت میں تمہیں شک ہے، تو یاد رکھو یہ کلام اللہ رب العالمین کا ہے، تم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے سورہ بقرہ کے آغاز ہی میں تعارف فرمایا، ذلک الکتاب لا ریب فیہ، یہ کتاب ہے جس کے اندر کوئی شک و شبہ نہیں ہے. جیسا کہ اللہ نے دوسری جگہ فرمایا، تنزیل من حکیم حمید، یہ کتاب اس رب العالمین کی طرف سے نازل شدہ ہے جو علم و حکمت والا ہے، جو قابل تعریف ہے. اس لیے اللہ نے انہیں چیلنج کیا، وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا، اگر تمہیں شک ہے اس چیز میں جو ہم نے نازل فرمائی اپنے بندے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، تو اس کے مثل ایک چھوٹی سی سورت بنا کر کے لاؤ. فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، اسی کے مثل یعنی قرآن کی ایک چھوٹی سی سورت کی، قرآن کی ایک چھوٹی سی سورت کی مثال پیش کرو. فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، اس کے مثل ایک چھوٹی سی سورت لاؤ، یعنی قرآن کریم کی چھوٹی سی چھوٹی سورت، جیسے سورہ کوثر ہے یا سورہ عصر ہے، اس جیسی کوئی سورت لاؤ. اللہ نے کہا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، اور اگر تم اکیلے نہیں لا سکتے تو وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ أَعْوَانَكُمْ أَنصَارَكُمْ، اپنے تمام مددگاروں کو، معبودان باطلہ کو، سب کو پکارو. من دون اللہ ان کنتم صادقین، اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو ان تمام کو اللہ کے علاوہ پکارو. یہ تمام مل کر کے قرآن کریم کی چھوٹی سی سورت پیش کر سکیں. اللہ نے فرمایا فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا، اگر تم نہیں کر سکے، جیسا کہ ماضی کی نفی کی، ماضی میں تم نہیں کر سکے، وَلَنْ تَفْعَلُوا، اور ہرگز نہ کر سکو گے، یعنی ہرگز اس قرآن کی کوئی مثال نہیں لا سکتے. قرآن جیسی ایک چھوٹی سی سورت نہیں لا سکتے، وَلَنْ تَفْعَلُوا، تم ہرگز نہیں لا سکتے ہو، قیامت تک چاہیے لے جائے. فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ، تو اس آگ سے بچو جس آگ کے ایندھن لوگ اور پتھر ہوں گے، یعنی جو غیر اللہ کی عبادت کرنے والے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار کرنے والے، وہ بھی جہنم کے ایندھن ہوں گے. اور جن معبودان باطلہ کی عبادت کرتے تھے پتھروں کی شکل میں اور مورتیوں کی شکل میں، درختوں کی شکل میں، یہ تمام کے تمام جہنم کے ایندھن بنیں گے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الانبیاء میں فرمایا، انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم، تم اور جن کی تم اللہ کے علاوہ عبادت کرتے ہو یہ سب کے سب جہنم کے ایندھن ہیں. انتم لہا واردون، تم لوگ اس میں داخل ہونے والے ہو. لو کان ہاؤلاء آلہۃ ما وردوہا، اگر واقعی یہ معبود حقیقی ہوتے تو جہنم میں داخل نہیں ہوتے. وکل فیہا خالدون، اور تم اور تمہارے معبودان باطلہ سب جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَاتَّقُوا النَّارَ، اس آگ سے بچو. کیسے بچو؟ اللہ کی اطاعت و بندگی کے ذریعے اس آگ سے بچو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا کر بچو. اس آگ سے کیسے بچو؟ قرآن پر ایمان لاؤ. اس آگ سے کیسے بچو؟ اللہ پر ایمان لاؤ، اس کے رسولوں پر ایمان لاؤ، اس کی کتابوں پر ایمان لاؤ، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ، اور جو چیزیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں نازل ہوئی ہیں ان پر ایمان لاؤ، تو تم جہنم سے بچو گے. اور اگر تم نہیں بچتے ہو تو یاد رکھو یہ جہنم کی آگ جس کے ایندھن لوگ اور پتھر ہیں، عدت للکافرین، یہ کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. ان دونوں آیتوں میں اللہ رب العالمین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت اور حقانیت پر دلیل بنایا قرآن کو، کہ قرآن کی مثال تم نہیں لا سکتے تو یاد رکھو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول برحق ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کلام نازل ہے وہ بھی حق ہے، اور جس چیز کی آپ دعوت دینے وہ بھی حق ہے. وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، یہ قرآن کا معارضہ کفار و مشرکین پیش نہیں کر سکے،
جب بھی انہوں نے پیش کرنے کی کوشش کی ذلیل و خوار ہوئے۔ اللہ نے قرآن کریم کی دوسری آیات میں کفار مکہ کو، مشرکین کو چیلنج کیا ہے کہ قل لئن اجتمعت الانس والجن علی ان یاتوا بمثل ھذا القرآن لا یاتون بمثلہ ولو کان بعضہم لبعض ظہیرا۔ اللہ رب العالمین نے ایک سے زیادہ آیات میں قرآن کریم کی حقانیت و صداقت کا اعلان کیا ہے کفار مکہ اور مشرکین کو، اور پوری دنیا کے کفار کو بالعموم اس بات کی دعوت دی ہے کہ اگر تم قرآن کے اوپر شک کرتے ہو اور اسے کلام الہی میں نہیں مانتے تو سنو، قرآن نے سب سے پہلے نمبر پر یہ دعویٰ کیا، قل لئن اجتمعت الانس والجن علی ان یاتوا بمثل ھذا القرآن لا یاتون بمثلہ ولو کان بعضہم لبعض ظہیرا۔ اگر سارے انسان اور جنات اس بات پر اکٹھے ہو جائیں کہ اس قرآن کے مقابلے میں کوئی دوسری کتاب لائیں، ہرگز نہیں لا سکتے، اگرچہ تمام لوگ ایک دوسرے کی مدد ہی کیوں نہ کریں، نہیں لا سکتے۔ پورے قرآن کی مثال جب نہ لا سکے، اللہ رب العالمین نے سورہ ہود آیت نمبر 13 میں چیلنج فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ام یقولون افترا قل فأتوا بعشر سور مثلہ۔ یہ لوگ اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قرآن کو اپنی جانب سے بنایا اور گڑھ لیا ہے، تو اے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کر دو، اگر تم اس قرآن پہ شک کرتے ہو اور کلام الہی نہیں مانتے، یہ محمد کا کلام مانتے ہو صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن کریم کی سورتوں میں سے 10 سورتوں کی مثال پیش کر دو، اگر تمہیں شک ہے تو قرآن جیسی 10 سورتیں لا کر کے دکھلا دو اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو۔ لیکن فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ، آیت نمبر 14 میں فرمایا، اگر یہ لوگ اس کا جواب نہیں دے سکتے، یعنی 10 سورتیں نہیں لا سکتے، فَعْلَمُوا أَنَّمَا أُنزِلَ بِعِلْمِ اللَّهِ وَاللَّا إِلَهَ إِلَّا هُو فَهَلْ أَنتُم مُسْلِمُونَ، تو جان لو کہ یہ اللہ کے علم کی روشنی میں نازل ہوا ہے، اللہ علیم اور اللہ حکیم ہے، اس کی کتاب بھی اللہ کے علم کے ساتھ نازل ہوئی ہے۔ فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ فَعْلَمُوا أَنَّمَا أُنزِلَ بِعِلْمِ اللَّهِ وَاللَّا إِلَهَ إِلَّا هُو، اور یہ بھی جان لو کہ اس کتاب کی دعوت اولین یہی ہے کہ اللہ کی عبادت کی جائے، اس لیے اس بات پر یقین کر لو کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں ہے۔ جب 10 سورتیں تم نہیں لا سکے جبکہ تم فصحا اور بلغا ہو اور تمہارے چرواہے بھی شعر و شاعری کیا کرتے ہیں، تم فصاحت و بلاغت کے مدعی ہو، تم زبان کی باریکیوں سے واقف ہو، تو 10 سورتیں نہیں لا سکے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے جو اللہ کے علم کی روشنی میں نازل ہوا ہے، اس لیے اللہ ہی کی بندگی ہونی چاہیے اور اللہ کی بندگی کرنے والا ہی مسلمان ہوتا ہے۔ فَهَلْ أَنتُم مُسْلِمُونَ، کیا تم مسلمان نہیں ہوگے، اللہ کے تابع دار نہیں بننا چاہتے؟ اللہ نے سورہ یونس میں چیلنج کیا، ہم یقولون افترا قل فاتوا بسورۃ مثلہ وادعوا من استطعتم من دون اللہ ان کنتم صادقین۔ اگر تم یہ کہتے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے گڑھ لیا ہے تو اس قرآن جیسی ایک سورت بنا کر کے لاؤ، یعنی چھوٹی سورت بھی بنا کے لاؤ، سورہ کوثر کی مثال لاؤ، سورہ عصر کی مثال لاؤ، لیکن یاد رکھو اگر تم نہیں لا سکتے یقین کرو کہ اللہ کا کلام ہے۔ اور اللہ رب العالمین نے سورۃ البقرہ کی اس آیت کریمہ میں بھی اللہ نے یہی کہا، وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ۔ اس جیسی ایک سورت بنا کر کے لاؤ۔ ناظرین کرام، لفظ سورت قرآن نے استعمال کیا ہے، عربی زبان میں اس کا مادہ ہے سین واو را، اور یہ سور البلد سے نکلا ہے یا سور البلد سے بنا ہے۔ سور البلد کا مطلب ہوتا ہے شہر پناہ، یعنی ایسی باؤنڈری جو شہر کو گھیرے ہوئی ہو۔ تو سورت کا مطلب یہ ہوا کہ طائف من القرآن، قرآن کریم کا وہ حصہ جو دوسرے حصے سے جدا ہے، یعنی ایک حصے کو دوسرے حصے سے جدا کرنے کے لیے جو تمیز اور حد فاصل پیدا کی جائے اس کو سورت کہتے ہیں، جن کے مضامین اور جن کے احکام متحد ہوتے ہیں دوسری صورتوں سے ممتاز کرنے کے لیے، فصل پیدا کرنے کے لیے۔ اللہ رب العالمین نے بسم اللہ بھی نازل فرمایا ہے، تو دو صورتوں میں امتیاز پیدا کرنے کے لیے اللہ نے بسم اللہ نازل فرمائی ہے، اس لیے صورت کہتے ہیں قرآن کا وہ حصہ جو دوسرے حصے سے جدا ہے اپنے مضامین کے اعتبار سے اور الفاظ کے اعتبار سے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، فاتو بصورت من مثلی، اس کے مثل ایک صورت لے آؤ، وادعوا شہداءکم، اور اپنے شہداء کو بناؤ، اپنے شہداء کو بلاؤ۔ شہداء سے کیا مراد ہے؟ شہید کی جمع شہداء ہے، شہید کے معنی آتا ہے نمبر ایک حاضر،
یعنی جو تمہارے موجود لوگ ہیں ان کو لے آؤ. اس لیے گواہ کہتے ہیں, شہید کو کہتے ہیں گواہ, جو موجود ہوتا ہے, جو حاضر ہوتا ہے, جو واقعے کو دیکھتا ہے وہ گواہی دیتا ہے. اور دوسرا معنی ہوتا ہے القائم بالشہادہ, گواہی دینے والا جسم کے اعتبار سے حاضر نہیں ہو لیکن علم کے اعتبار سے حاضر ہو, یعنی جس کے علم میں اور جس کے دماغ میں وہ بات ہو وہ اس علم کی روشنی میں گواہی دے, اس کو بھی شہید کہا گیا ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. شہید کا ایک معنی ہے اعوان اور انصار, مددگار, یعنی تمام مددگاروں کو پکارو جن کی تم اللہ کے علاوہ عبادت کرتے ہو. لیکن اگر تم اس قرآن کی مثال نہیں لا سکتے, ایک چھوٹی سورت بھی نہیں لا سکتے, تو یہ جان لو کہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے اور ایسے لوگوں کے لیے جہنم کی آگ تیار ہے. جن لوگوں نے قرآن کا معارضہ پیش کرنے کی کوشش کی اور اس قرآن کے مقابلے میں دوسرے کلام لانے کی جتن اور بہت ساری کوششیں کی اور وہ ناکام ہوئے, ناظرین کرام, آپ نے اس سے پہلے ضرور سنا ہوگا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جب قرآن کی حقانیت اور قرآن کی صداقت, آپ نے اس سے پہلے ضرور سنا ہوگا کہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن کریم کو جب اللہ نے نازل فرمایا تو بعض مشرکین نے اس کے توڑ کی کوششیں کی, جن میں مسیلمہ کذاب ہے, جو یمامہ کا بادشاہ تھا, جو یمامہ کا ذمہ دار تھا, جو یمامہ کا لیڈر تھا, اس نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے مسیلمہ کذاب کہا. مسیلمہ کذاب نے اس بات کی کوشش کی کہ قرآن کریم کا مقابلہ کریں, کئی مہینے تک غور و فکر کرنے کے بعد وہ قرآن کریم کا مقابلہ تو کیا کرتا, ایسی آیتیں بنانے کی کوشش کی جن کے اوپر لوگ خود ہنس پڑے, ان کے لوگوں نے مضحکہ اڑایا, جیسے سورہ فیل الم تر کئی ففال رب کا بے صحاب الفیل کے مقابلے میں اس نے ایک سورت بنائی جس کو کہتے ہیں الفیل ملفیل وما ادراک ملفیل خرطوم طویل, یعنی ایسا کلام ہے کہ غیر عرب بھی سن کر کے ہنس پڑے. اور اس کلام کے اندر جو رکاکت اور اس کے اندر جو سطحیت ہے, ایک چھوٹا بچہ بھی اس کے اوپر ہنس پڑے گا. اسی طریقے سے اس نے ان عطینا کل کوثر کا مقابلہ کیا, ان عطینا کل عقاق فصل لربک وضحق ان شانک ولا ابلج, یعنی ایسے الفاظ ہیں جو زبان پہ نہیں چڑھتے, تو معنی تو دور کی بات. چنانچہ اللہ نے اسے رسوا کیا, ذلیل کیا اور قرآن کریم کی مثال لانے سے قاصر رہا. ہر دور ہر زمانے میں جن لوگوں نے بھی قرآن کے مقابلے کی کوشش کی, دنیا نے ان کے اوپر تھوکا ہے, دنیا نے ان کے اوپر ہنسی اڑائی ہے, دنیا والوں نے ان کا مضحکہ کیا ہے. چنانچہ اس دور جدید میں بھی بعض یہودیوں نے قرآن کریم سے دور کرنے کے لیے ایک دوسری کتاب لانے کی کوشش کی قرآن کے بالمقابل, الفرقان الحق یا الفرقان الحمید کے نام سے. لیکن وہ کون سی کتاب ہے جسے آسمان نے اچک لیا یا زمین نے نگل لیا, اس کا کہیں پتہ نہیں. اللہ نے قرآن کریم کو نازل کرتے ہوئے اس بات کا اعلان فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ہم نے اس ذکر کو اتارا ہے یعنی قرآن کو, اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. جب اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری لینی ہے تو اس قرآن کریم کا مقابلہ کون کر سکتا ہے؟ اللہ نے اس قرآن کی حفاظت کا وعدہ کیا ہے, اور جو لوگ اس قرآن کی حفاظت کریں گے, جو اس قرآن پر عمل کریں گے, اللہ بھی ان کی حفاظت کرے گا. کما قال النبی المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فی حدیث ابن عباس احفظ اللہ یحفظ, اللہ کی حفاظت کرو گے تو اللہ تمہاری حفاظت کرے گا, یعنی اللہ کے دین کی حفاظت کرو گے تو اللہ تمہاری حفاظت کرے گا, اللہ کے حدود کی حفاظت کرو گے تو اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. لہذا قرآن کریم کی صداقت اور حقانیت یہ پوری دنیا والوں کے سامنے واضح ہے, اظہر من الشمس ہے, پوری دنیا قاصر ہے اس بات کے اوپر کہ اس قرآن کریم کی کوئی مثال لائے. قرآن کا ہر ہر حرف گواہ ہے کہ یہ اللہ کا نازل شدہ کلام ہے, اور قرآن نے مستقبل کی جو خبریں بتائی ہیں اسی طریقے سے وقوع پذیر ہوئیں جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے. مستقبل کے بارے میں جو خبریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں وہ خبریں بھی اسی طرح سے واقع ہوئیں اور ہوں گی جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے. لہذا قرآن کی حقانیت واضح ہے اور مزید کسی دلیل کی محتاج نہیں ہے. گر نبی ند بروز شب پر چشم چشم آفتاب را چگنا کر, اگر دن کے اجالے میں چمگادڑ کو سورج کی روشنی نظر نہ آئے تو اس میں سورج کا کیا قصور ہے, اگر دن کے اجالے میں چمگادڑ کو سورج کی روشنی نظر نہ آئے تو اس میں سورج کا کیا قصور ہے. اسی طرح جن کے دل اندھے ہیں فإنا لا تعمل ابصار ولكن تعمل قلوب التي في الصدور, جن کے دل اندھے ہیں انہیں حق نظر نہیں آتا, یہ ان کی غلطی ہے, قرآن و سنت ان تمام لوگوں سے بری ہے. ناظرین کرام, قرآن کریم کی حقانیت اور صداقت کی دلیل
بخاری اور مسلم کی وہ حدیث جسے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے روایت کیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جتنے بھی نبی آئے، جتنے بھی انبیاء دنیا میں جلوگر ہوئے، ان تمام کو اللہ نے ایسی نشانیاں اور ایسے معجزات دیے جن نشانیوں کو دیکھ کر کے لوگ حیرت زدہ رہ گئے اور ان کی مثال لانے سے قاصر رہے، ان نشانی اور ان معجزوں کا مقابلہ نہ کر سکے۔ اللہ نے یہ نشانیاں اس لیے دی تاکہ لوگ اس پر ایمان لائے، جس طرح اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نو نشانیاں دی، جیسے عصا دیا اور ید بیضا دیا اور اللہ نے سمندر میں راستہ بنا دیا، اسی طرح اللہ نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو حکمت سے نوازا، اور ایسی حکمت کہ اگر کسی گنجے کے سر پہ ہاتھ رکھ دیتے تھے تو اللہ کے حکم سے اس کے سر میں بال آ جاتا تھا، اگر کسی اندھے کی آنکھ پر ہاتھ رکھ دیتے تھے تو آنکھ کی بینائی لوٹ آتی تھی، اور اللہ کے حکم سے وہ مردوں کو زندہ کر دیتے تھے، اس لیے کہ وہاں حکمت کا رواج تھا۔ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جادوگری تھی، اس لیے اللہ نے خصوصیت کے ساتھ عصا دیا تھا، لاٹھی دی تھی، جو لاٹھی اژدہا بن کر جادوگروں کے تمام کرتموں کو نگل گئی، یہ واضح کرنے کے لیے کافی تھا کہ موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی اور رسول ہیں۔ چنانچہ اللہ نے فرمایا، القی السحرۃ ساجدین، سارے جادوگر سجدے میں گر گئے، اللہ نے انہیں ہدایت دے دی۔ تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جس طرح پچھلے انبیاء کو اللہ نے معجزات دی، اللہ نے مجھے بھی معجزہ دیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ یہ قرآن ہے، اور یہ قرآن رہتی دنیا تک کے لیے معجزہ ہے۔ دوسرے انبیاء کو جو بھی معجزات اور نشانیاں ملیں اس وقت کے لیے خاص تھیں، بعد میں ان کا وجود نہ رہا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے جا چکے، لیکن آپ پر اللہ نے جو نشانی نازل کی اور آپ پر اللہ نے جو کلام اتارا وہ قیامت تک کے لیے معجزہ ہے، اور قیامت تک کے لیے بے نظیر ہے، پوری دنیا اس کی مثال نہیں لا سکتی۔ آپ فرماتے ہیں، وَإِنَّمَا كَانَ الَّذِي أُوتِيتُ وَحْيًا أَوْحَاهُ اللَّهُ إِلَيَّ، اور مجھ کو اللہ نے جو نشانی دی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ نے میرے اوپر جس کلام کی وحی کی ہے یہ بہت بڑا معجزہ ہے۔ فَأَرْجُو أَنْ أَكُونَ أَكْثَرَهُمْ تَابِعًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ، میں امید کرتا ہوں کہ میں تمام لوگوں میں سب سے زیادہ متبوع ہوں گا، تمام لوگوں میں سب سے زیادہ میری پیروی کی جائے گی، تمام لوگوں میں سب سے زیادہ میری امتیوں کی تعداد ہوگی۔ ناظرین کرام، اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی حقانیت اور صداقت کا اعلان کرنے کے ساتھ اس بات کی تعلیم دی کہ اگر دنیا میں امن اور شانتی قائم کرنا چاہتے ہو تو اللہ کی بندگی کرو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ، اور اس قرآن پر ایمان لاؤ، اور اس قرآن کریم کی تفسیر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اس سے بھی گریز مت کرو۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں دوسری جگہ فرمایا سورہ قیامہ میں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه۔ اللہ نے فرمایا کہ آپ زبان کو حرکت مت دیجئے، یعنی جب قرآن نازل ہوتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جبریل علیہ السلام کی قرأت سنتے ہوئے جلدی جلدی اپنی زبانوں کو حرکت دیتے تھے تاکہ آپ جلدی جلدی حفظ کر لیں۔ اللہ نے کہا، لا تحرک بھی لسانک، قرآن کی تلاوت کے وقت اپنی زبانوں کو جلدی جلدی حرکت مت دو۔ کیوں؟ ان علینا جمعہ و قرآنک، اے جمعہ فی صدرک، اس قرآن کو آپ کے سینے میں بیٹھانا ہماری ذمہ داری ہے۔ وہ قرآن اقراہ ایاک، اور اس قرآن کو آپ کی زبان پر جاری کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَ، جب ہم اس قرآن کو پڑھیں، یعنی جبریل امین کے ذریعے سے جب اس قرآن کو پڑھایا جائے تو آپ اس قرآن کی پیروی کیجئے، اس قرآن کی پیروی کیجئے، یعنی ان کی قرآن کو سنیے اور اس کے بعد پڑھیے۔ پھر اللہ نے فرمایا، ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَ، پھر اس قرآن کا بیان بھی ہمارے اوپر ہے، یعنی قرآن بھی ہم نے آپ پہ نازل کیا اور قرآن کی تفسیر بھی ہم ہی نازل کریں گے، آپ اپنی جانب سے قرآن کا معنی متعین نہ کریں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان علینا بیان، قرآن کا بیان بھی ہمارے ذمے ہے۔ لہذا قرآن کریم کی اتباع میں سنت کی اتباع بھی داخل ہے، اور جو لوگ بھی اللہ کی عبادت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے ساتھ قرآن کریم پر ایمان لائیں گے اور اس پر عمل کریں گے، وہ قوم فلاح یاب اور کامیاب ہوگی، اور اس قوم کو اللہ تعالیٰ عروج اور اقبال سے نوازے گا۔ ناظرین کرام، وقت ختم ہو چکا ہے، انشاءاللہ العزیز اگلی نشست میں
ہم آپ کی خدمت میں فتقوا النار الذی وقودها الناس والحجارة اعدت للکافرین سے متعلق اہم اور قیمتی باتیں پیش کریں گے۔ وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔